बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NB न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, खुफिया जिन्नात ने इमरान खान के असली जिन्नात का खेल ही बिगाड़ दिया। पंजाब असम्बली में PTI की चाल उल्टी पड़ गई। यानी PTI जो जश्न मनाने की तैयारियां कर रही थी, इस वक्त वो उस पर सोग का आलम तारी है। नाज़रीन, असल गेम चेंजर कौन है? नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी या फिर कोई और? परवेज इलाही आखिर क्यों दूसरी बार वजारत आला के मनसब के करीब पहुंचकर नाकाम हो जाते हैं? नाज़रीन, इमरान खान ने आज सख्त एहतजाज की कॉल दी है। ये एहतजाज पुरतशद्दुद भी हो सकता है। नाज़रीन, अब देखना यह है कि ये जो मामलात हैं, क्या ये मामलात अदालतें हल करेंगी या सड़कों पे हल किए जाएंगे? और नाज़रीन, क्या इमरान खान सच में उनकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाए? नाज़रीन, इन तमाम उमूर को लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, इमरान खान के जिन्नात ने बहुत कोशिश की कि किसी भी तरीके से तख्त लाहौर उनके हवाले हो जाए, लेकिन जो है वो कल से जो तज्जिए चल रहे हैं, अगर उनको देखें तो तख्त लाहौर अगर उनको मिलता भी तो भी उनका नहीं होता, तो भी उनकी हार थी, क्योंकि PTI का उम्मीदवार तो कोई कामयाब हो ही नहीं सकता था और ना ही कोई PTI का उम्मीदवार इस पर नामजद किया गया था। ताहम PTI की तरफ से चौधरी परवेज इलाही को नामजद किया गया, जिसका ताल्लुक बुनियादी तौर पर काफ लीग से था। तो नाज़रीन, आज आखिर इमरान खान की जितनी भी कोशिशें थीं, उन सब का जो उनकी जो चाल थी वो उल्टी पड़ गई और बिलाखिर इस सब जो मामलात हुए उसका असल जो मुहर्रिक बना या सबब बना, वो बना चौधरी शुजात हुसैन। नाज़रीन, चौधरी शुजात हुसैन और आसिफ अली जरदारी के दरमियान पिछले 2-3 दिनों से मुसलसल करीबी राब्ते थे और कल जो आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात के घर पे एक तवील जो है वो टाइम तक क़याम भी किया, खाना भी खाया, लेकिन उस वक्त तक शायद मामलात हल नहीं हुए। और मामलात किस तरह हल हुए ये हम आपको बताते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ये कहा जा रहा है कि ये जो पंजाब में सूरत हाल पैदा हुई और जो हमजा शहबाज जो हैं वो हारते हारते जीत गए, तो इस जीत का असल सबब क्या है? नाज़रीन, इस जीत का जो असल सबब है वो सबब नहीं है बल्कि असबाब हैं। नाज़रीन, सुबह को एक हद तक PTI को नून लीग को यकीन था कि वो आज जीत सकते हैं, और जबकि PTI जीती हुई थी, ताहम PTI के अंदर भी एक डर और खौफ मौजूद था। PTI मुतवातिर आसिफ अली जरदारी पर जो है वो अरकान असम्बली के ख़रीदो फरोख्त का और हार्स ट्रेडिंग का इल्ज़ाम लगा रही थी। करोड़ों की बोलियां और पता नहीं कहाँ कहाँ के इल्ज़ामात थे जो आसिफ अली जरदारी पर नहीं लग रहे थे। लेकिन आज जब वोटिंग हुई पंजाब असम्बली में, तो साबित हुआ कि जितने भी इमरान खान के इस हवाले से इल्ज़ामात थे या इमरान खान ने जो भी अपना बयानिया बनाया था, माजी के तमाम बयानियों की तरह झूठा ही निकला। नाज़रीन, जैसा कि मैं बात कर रहा था कि असल गेम चेंजर कौन है, इस वक्त जो मीडिया पे जो मामलात चल रहे हैं उसमें यही बताया जा रहा है कि जो इसका जो गेम का जो गेम चेंजर है वो आसिफ अली जरदारी हैं, जो लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। नाज़रीन, सुबह तक नून लीग को ये यकीन नहीं था कि वो जीत रहे हैं, लेकिन फिर दोपहर को अचानक सूरत हाल तब्दील होना शुरू हुई। यानी नमाज जुमा के बाद ड्रामाई तब्दीलियाँ शुरू हुई। नाज़रीन, इस तब्दीली की जो इब्तदा थी वो हुई नवाज शरीफ साहब से। नवाज शरीफ साहब ने लंदन से मौलाना फजल रहमान से रब्ता किया और उन्होंने जो गुफ्तगू की वो इंतहाई अहम थी। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान के इंतहाई करीबी ज़राए का कहना था कि नवाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान के जो है वो सख्त मौक़िफ़ की हिमायत की और ये भी कहा कि अब इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी किस्म की नरमी नहीं बरती जा सकती। उसके लिए अगर हमें हुकूमत की कुर्बानी देनी पड़े तो हम वफाक की भी कुर्बानी दे देंगे। नवाज शरीफ के मौलाना फजल रहमान से टेलीफोनिक रब्ते के बाद नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया और वहाँ भी इसी मौक़िफ़ को दोहराया कि अब
کوئی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوگا، اب وہی ہوگا جو ہم چاہتے ہیں، اس کے لیے چاہے ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے ہم کریں گے، لیکن جیسا کہ اس کے دلدل میں ہمیں دھکیلا بھی اسٹیبلشمنٹ نے ہے، اب نکالے بھی اسٹیبلشمنٹ نہیں، تو پھر ہم ایک طرف ہو جاتے ہیں، اب پھر یہ اسٹیبلشمنٹ جانے، عدالتیں جانے اور یہ ملک جانے۔ ناظرین، ان رابطوں کے بعد وقت اور حالات نے تھوڑی سی اور کروٹ بدلی اور ایک خط منظر عام پہ آیا جو چودھری شجاعت حسین کی طرف سے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کو لکھا گیا تھا، جس میں جو ان کو کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں وہ پارٹی کے سربراہ کی حیثیت میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی جو ہے وہ عمران خان کے کسی بھی امیدوار کی حمایت نہیں کرے گی، اور اس حوالے سے ان کی پارٹی کے کسی بھی رکن کا جو ووٹ ہے وہ عمران خان کے امیدوار یعنی چودھری پرویز الہی کے حق میں کاؤنٹ نہ کیا جائے۔ اور اس بیچ میں پھر یہ بھی ہوا کہ دوست محمد مزاری جو ڈپٹی اسپیکر بھی تھے اور پریزائڈنگ آفیسر بھی تھے اس ری پول کے، تو انہوں نے چودھری شجاعت حسین کو فون کر کے ری کنفرم کیا کہ آیا کہیں یہ خط جعلی تو نہیں ہے۔ یہ مجھے لیٹر موصول ہوا ہے چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے، میں اس کے ڈیٹیلز پڑھ رہا ہوں اور میں تمام ہاؤس کو سنا رہا ہوں، تمام میڈیا بھی دیکھ رہی ہے، پورا ہاؤس دیکھ رہا ہے، پوری دنیا میں میڈیا بھی دیکھ رہی ہے۔ As party head of Pakistan Muslim League, I have issued directions to all my provincial members named herein below to cast their votes in favor of Mohammad Hamza Shehbaz Sharif. Wait, letter. آپ خاموش رہیں، میں نے آپ کو خاموش کے لیے کہا ہے، خاموش رہیں۔ اس لیٹر کے مطابق according to the ruling of the Supreme Court جتنے بھی ووٹ پی ایم ایل این کے کاسٹ ہوئے ہیں وہ ریجیکٹ ہوتے ہیں۔ ناظرین، لمحہ بہ لمحہ بدلتی صورتحال آپ تو دیکھ ہی رہے تھے، تمام چینلز پہ، تمام میڈیا پہ سب دکھ رہا تھا۔ اس بیچ میں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ مونس الہی چودھری شجاعت حسین کے گھر پہنچ گئے، جہاں انہوں نے چودھری شجاعت حسین سے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ یا تو رشتہ نبھائیں یا تو دوستی نبھائیں۔ تاہم جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین نے دوستی کو چنا اور رشتے کو ٹھکرا دیا، کیونکہ ایک بار پہلے یہی رشتہ چودھری شجاعت حسین کو ٹھکرا چکا تھا۔ تو ناظرین، ہوا یہ، بخبر ذرائع کا کہنا ہے کہ ہوا یہ کہ صبح تک صورتحال ٹوٹل پی ٹی آئی کے فیور میں تھی، اور جب ہوٹل سے شفٹنگ ہو رہی تھی تب تک بھی صورتحال پی ٹی آئی کے فیور میں تھی۔ جب اراکین اسمبلی کے ہال میں پہنچائے گئے تب تک بھی صورتحال کنٹرول میں تھی۔ پھر اس بیچ میں کیا ہوا؟ ناظرین، جیسا کہ میں نے کہا کہ ان رابطوں کے بعد جو موقف اختیار کیا گیا وہ پیغام اصل اسٹیبلشمنٹ تک پہنچا، اور پھر اصل اسٹیبلشمنٹ نے اپنا کام فوری طور پر دکھایا، اور پھر عمران خان کی جو چال تھی وہ الٹی پڑ گئی۔ ناظرین، چودھری پرویز الہی کی یہ بدقسمتی ہے کہ وہ دوسری بار وزارت اعلیٰ کے منصب کے قریب پہنچ کے ناکام ہو جاتے ہیں۔ اس ناکامی کی وجہ یا تو پھر مونس الہی ہیں، یا پھر مونس الہی اور عمران خان کے تعلقات ہیں، یا پھر یا جو ستارہ تھا، یا جو اس کا بخت تھا، یا جو اس کا نصیب تھا وہ چودھری شجاعت حسین سے جڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی انہوں نے چودھری شجاعت حسین سے دوری اختیار کی تو ان کا ستارہ گردش میں چلا گیا، اور کل تک جو چودھری پرویز الہی عمران خان کے لیے کہتا تھا اور جو عمران خان چودھری پرویز الہی کے لیے کہتے تھے، ذرا وہ سن لیں۔ پرویز الہی جو اس پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، کیا جنم شرف کو نہیں پتا کہ چودھری پرویز الہی ایک ڈاکو ہے؟ اپنے لوگوں سے خطرہ، نہ سمجھداری، انہوں نے وہ سارا بچوں کا کھیل بنا دیا۔ ان کو نہ سیکھنے اور نہ تجربہ کرنے کی وجہ سے ان کو سیکھنے دینا چاہیے۔ ان کے کام ان کے بہاو پہ جو ہوتے رہے ہیں نا وہ نقصان۔ بچہ نیچے اتارو گے تو سیکھے گا نا۔ نیپیاں بدلتے رہنا ساری زندگی، نیپی بھی مہنگی ہوگی۔ ان کی بیساکھیاں اور ان کی ان حرکتوں سے تو اچھے بھلے ان کے ساتھی بھی ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ ناظرین، عمران خان کو صورتحال کا علم تھا، وہ جانتے تھے کہ کسی بھی وقت ان کی چال الٹی پڑ سکتی ہے، کسی بھی وقت صورتحال بدل سکتی ہے، کسی بھی وقت ہواؤں کا رخ بدل سکتا ہے۔ تو اسی لیے انہوں نے پہلے سے ہی ایک پیغام ٹیلی کاسٹ کروا دیا تھا، یعنی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ تک اپنا پیغام پہنچا دیا تھا۔ مان لیں گے یہ جو کرنے جا رہے ہیں، میں اب سب کو، میں اپنی ساری قوم کو وارننگ دے رہا ہوں، میں سارے اداروں کو وارننگ دے رہا ہوں
کہ ہماری ساری اسٹرگل آئین کے بیچ میں رہی ہے. ہم قانون کے بیچ میں چلتے ہیں. 25 مئی کو جو ہمارے سے کیا گیا ہے وہ میں کبھی بھولوں گا نہیں. اور انشاءاللہ گورنمنٹ ہماری آئے گی یہاں پنجاب میں تو میرے ذہن میں ہم نے نام لکھے ہوئے ہیں ان آفیسرز نے جنہوں نے قانون توڑا اس ملک کا, عورتوں بچوں پہ ظلم کیا. ہم بھولیں گے نہیں. میں آج واضح کرتا ہوں کہ ہم قانون اور آئین کے بیچ میں ہمیشہ ہماری اسٹرگل رہی ہے. ہم ڈیموکریٹس ہیں, ہم جمہوری لوگ ہیں. لیکن اگر یہ کیا, اگر ان کا خیال ہے کہ پیسے لے کے یہ کریں گے تو یہ ملک جائے گا سری لنکا کی طرف. سری لنکا کے اندر وہ سٹیج آئی, کوئی پھر کنٹرول نہیں کر سکتا. آج پہ بھی رہتی ہے. لیکن جب آپ یہ حرکتیں کریں گے کہ چور آ کے لوگوں کو خرید کے, جس طرح ایک آدمی کو بھجوا دیا انہوں نے ترکی پیسے دے کے پتہ نہیں کتنے کروڑ روپیہ, اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس طرح یہ قوم چپ کر کے بیٹھی رہے گی, کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے. اور میں آپ سب سے یہ امید رکھتا ہوں کہ کل اگر تو یہ انہوں نے یہ کیا جو ابھی ان کی پلان ہے پیسے دے کے خریدنا لوگوں کو, تو میں آپ سے پھر مخاطب ہوں گا. کل کسی اور قسم کا احتجاج ہوگا اور انشاءاللہ اگر عوام کا مینڈیٹ کو عزت دی گئی, واقعی ووٹ کو عزت دی گئی, تو پھر انشاءاللہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اور ہم انشاءاللہ اس کا پھر ایک جشن بنائیں گے. پاکستان پائندہ باد. ناظرین, اس کے علاوہ عمران خان نے بیوروکریسی کو بھی دھمکیاں دی تھی اور اس کے علاوہ شہباز گل نے بھی آج سخت دھمکیاں دی تھیں چیف سیکرٹری اور آئی جی اور دیگر افسران کو, جس کی وجہ سے چیف سیکرٹری اور آئی جی کا پنجاب سے تبادلہ کر دیا گیا, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت شاید یہ نہیں چاہ رہی تھی کہ گیم چینج ہوگی. 20 میں سے 17 سیٹوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف آئی, وائٹ واش کیا. آپ کے سامنے پبلک نے جس انداز میں ووٹ ڈالا, نظر آنے والے اور نہ نظر آنے والے دونوں ہاتھوں کو شکست ہوئی کہ اب انہوں نے پاکستان میں سے لوٹوں کا کلچر ہمیشہ کے لیے آج وہ دفن کرنے جا رہے ہیں. اب لوٹے نہ کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے جوگے ہیں, نہ باہر نکلنے جانے والے ہیں, اور نہ کوئی ان کا بیپر لینے جوگا ہے. وہ ساڈے سلیم صافیار کے بھرا جڑے انہوں دا ڈیفینڈ کرتے سن, ہن وہ بھی دبے دبے لفظاں کہندے نے کہ اس ریٹ دے اوتے یہ کام ہور نہیں کیتا جانا. ہن یا تے لفافہ وزنی کرو تے یا پھر میرے کو ڈیفینڈ ہی کیتا جانا. مجھے ابھی پتا چلا ہے کہ راؤ سردار نام بڑا بھاری ہے, لیکن ان کا کارنامہ جو ہے وہ بھاری نہیں ہے, بلکہ ان کا نام میرے خیال میں راؤ غلام ہونا چاہیے, جو انہوں نے حرکتیں اور کرتوتیں کی ہیں. یہ بات درست ہے کہ چیف سیکرٹری اور آئی جی شریف آدمی ہیں اور ایماندار ہیں. فائنانشلی ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر میں نے کوئی بات نہیں سنی. میں خواہ مخواہ الزام نہیں لگاؤں گا, چیف ہے میں نہیں بچ بولنا, لکھ دی لعنت ہے ہو جی شرافت دے. سو راؤ غلام صاحب, آپ کو شرم آنی چاہیے جو آپ نے اسی ایوان کے اندر کیا تھا. آپ یہاں سے چلے جائیں, بھلے آپ ریٹائر ہو جائیں. جس کا نام شہباز گل ہے وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا, میں آپ کا پیچھا کروں گا. اور اب راؤ غلام جڑا ہے اڈیاں نو تھک لا کے بھج رہے, آج حکومت بھی نہیں آئی. تو راؤ غلام صاحب آپ بھاگے نہیں, آپ رکیں. یہ جو آپ نے سٹار لگائے ہو نا, اس میں 2 تلواریں لگی ہوئی ادھر اور ادھر. آپ میں تو شرم نہیں ہے, ان تلواروں کی شرم رکھیں, اس وردی کی شرم رکھیں. آپ ابھی رکیں, آپ کا محاسبہ ہوگا. جیسے حکومت بنتی ہے, میں نے اپنی جماعت سے اور اپنے لیڈر سے یہ ریکویسٹ کی ہوئی ہے, ایک ریزولوشن پاس کریں, اسے ادھر پارلیمنٹ کی کمیٹی کے سامنے, اسمبلی کی کمیٹی کے سامنے بلائیں اور اس شخص کے سٹارز اتاریں اور اس کو بغیر مراد کے جبری ریٹائر کریں. قانون میں جو جگہ موجود ہے وہ اس کے اوپر استعمال کریں. اینو ایسا رندہ پھیرو کہ دے اتے کوئی شے نہ رکے. دوسری بات یہ ہے کہ آئی جی صاحب تسی بھی اپنی شرافت نہ ذرا گھٹ کے بکل مار کے بہ جاؤ. آپ کی بھی شرافت نے انی ڈالی رکھی ہے. ہیں آپ شریف, لیکن آپ نے بھی شرافت کا ایسا لبادہ اڑا ہوا ہے کہ اس نے بھی پنجاب میں اندھا راج ناچا ہے. سو آپ بھی مہربانی کر کے اپنی شرافت کا کوئی علاج کروائیں, اس کو ٹیکے شیکے لگوائیں شرافت کو. اور وہ جڑا ڈنٹونک والا باندر ہے
और चवल अतात आरड, उसको मेरा मशवरा है कि अब कोई चुल्लू लेके खुद ही डूब के मर जाओ, क्योंकि तुम्हारे जैसी गंदी हरकतें हम तो कर नहीं सकते। तुम्हारे वाली गंदी हरकतें हमने नहीं करनी। नाज़रीन, मोनिस इलाही ने असेंबली का रुख किया तो इस बीच में उनकी किसी एक सहाफ़ी से रब्ता हुआ, टेलीफोनिक रब्ता हुआ, और वो उनके बहुत करीबी तस्वुर किए जाते हैं, जिनसे उन्होंने बातचीत करते हुए कहा कि मैं और इमरान खान हार गए, जरदारी जीत गया। उन्होंने कहा कि चौधरी शुजात ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इमरान खान के किसी उम्मीदवार को मैं किसी भी सूरत में उसकी मैं हिमायत नहीं करूंगा, और उन्होंने कहा कि मैं मामू के घर रिश्ता बचाने गया था पर मैं नाकाम रहा। नाज़रीन, इमरान खान के सख्त रद्द-ए-अमल में ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि अगर पंजाब असेंबली में उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ता है तो फिर पाकिस्तान को श्रीलंका होने से कोई नहीं बचा सकता। और उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर न्यूट्रल्स को पैगाम देते हुए कहा कि जब अवाम निकलेंगे तो सबको सब कुछ समझ में आ जाएगा। नाज़रीन, अब वो पाकिस्तान में सही माना में श्रीलंका की सूरत हाल पैदा करना चाह रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने जो 15 नशस्तें हासिल की थी उसके बाद वो समझ रहे थे कि शायद उन्होंने कोई पूरा मुल्क फतह कर लिया है, अब उसके बाद उससे बड़ा ना कोई लीडर है ना हो सकता है। तो इसलिए अब उनकी ये कोशिश होगी कि वो किसी भी सूरत में मुल्क में बद से बदतर हालात पैदा करें और जो एहतजाज है वो पुरतशद्दुद हो जाए और सूरत हाल इस नहज पर पहुँच जाए कि हुकूमत का खात्मा हो और नए इंतखाबात हों, और नए इंतखाबात की सूरत में पीटीआई को इक़्तिदार में लाया जाए। लेकिन नाज़रीन, ये मैं एक प्रोग्राम में पहले भी कह चुका था कि इमरान खान ने ना जाने क्यों बड़े बड़े जलसे और बड़े इज्तिमा देखकर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से जंग मोल ले ली है। इसको ये पता नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट से जंग मोल लेने का नतीजा ये है कि इन फ्यूचर अब वो कभी भी वज़ारत उज़्मा का ओहदा हासिल नहीं कर सकेंगे और ना ही पीटीआई ये मकाम हासिल कर सकती है। अब पीटीआई के नसीब में सिर्फ हिज़्ब इख्तिलाफ में रहना ही लिखा हुआ है। तो नाज़रीन, इस सूरत हाल में ये सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है, इंतहाई ख़तरनाक हो चुकी है, और इनकी जो पुरतशद्दुद जो पैगामात हैं और जो पुरतशद्दुद यानी धमकियां हैं और धमकी आमेज़ पैगामात हैं और एक तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा करने की जो कोशिश है, उससे मुल्क की मईशत कहाँ पहुँचेगी, शायद ये इमरान खान जानते हैं, लेकिन वो जानबूझ के ये सब कुछ करना चाह रहे हैं। आज हमारा डॉलर हुकूमत के कंट्रोल से बाहर हो चुका है, ये सब इमरान खान की इनायत का नतीजा है। और पता नहीं क्यों कल ये मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ये बात कही, और मैं भी एक अरसे से हैरान हूँ कि ना जाने क्यों लोग इमरान खान के झूठे बयानिए के पीछे चल पड़ते हैं। वो क्योंकि वो झूठा बयानिया बनाता है, फिर उसको दोहराता है, फिर उसको पहिए लगाता है, फिर उसको दौड़ाता है, और वो फिर जब शाहराह पर आता है तो उनका बयानिया दौड़ता है और हुकूमती बयानिए में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। नाज़रीन, इस सूरत हाल में अब देखना ये है कि हम कहाँ जाकर खड़े हो रहे हैं और पाकिस्तान किस तरफ जाएगा, हमारे मुल्क की मईशत किस तरफ जाएगी। अब अदालतें लोगों को इंसाफ फराहम करना छोड़ दें और अब सिर्फ पार्लियामेंट और पार्लियामेंटेरियंस के ही फैसले करती रहें, उन्हीं पर सुओ मोटो करती रहें, उन्हीं के अर्जेंट केसेस देखती रहें, उन्हीं के तौहीन अदालत के केसेस देखती रहें। यानी जो भी मामलात इस वक्त पॉलिटिकल हैं वो सारे के सारे अब अदालतें देखें, तो फिर बेहतर यही है कि सब के सब घरों में बैठ जाएं और अदालतों पर ये जिम्मेदारी सौंप दें कि वो आके इस मुल्क के इक़्तिदार को भी संभाल लें। नाज़रीन, इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।